جی جامع مسجد محمد صلی اللہ علیہ وسلم نمرہ کالونی دھابیجی میں محفل حسن قرات کے انعقاد مصری قرآن کی مشہور کن تلاوت سے سما بندہ رہا۔ بڑی تعداد میں عوام کی شرکت، ربیع الاول کی بہاروں کی مناسبت سے قرآن اور صاحب قرآن مسلم امہ کے لیے راہ نجات ہیں شیخ الحدیث مولانا محبوب احمد۔ گزشتہ شب جامع مسجد محمد صلی اللہ علیہ وسلم دھابیجی میں عظیم الشان محفل حسن قرآت منعقد ہوئی، جہاں مصر سے آئے ہوئے مہمان قرآن کرام الشیخ احمد عبدالغفار الحجرسی، الشیخ عبدالباری الرمزی، الشیخ عبدالناصر جتوئی نے قرآن کریم کی خوبصورت تلاوت کر کے سامعین محفل کو اپنے مسحور کن آواز سے محظوظ کیے رکھا۔ تلاوت قرآن کریم کے دوران سامعین قرآن کرام کو نعروں کے ذریعے داد دیتے رہے۔ اس موقع پر شیخ الحدیث استاد العلماء مولانا محبوب احمد نے خطاب میں کہا کہ ربیع الاول کی مناسبت سے قرآن اور صاحب قرآن صلی اللہ علیہ وسلم کا آپس میں گہرا تعلق ہے اور یہ نہج امت مسلمہ کے لیے ذریعہ نجات ہے۔ لوگوں کو قرآن اور صاحب قرآن کو ماننا اور عمل پیرا ہونا ہوگا۔ محفل حسن قرآت میں ایس ایچ او دھابیجی، غلام علی لاکھور، ریم خان شورو، حاجی داؤد شاہ خان، ذوالفقار قاسقلی، مولانا قاسم چانڈیو، مولانا افتخار حضروی، مقصود احمد جوکیو، عبدالوہاب مجاہد جوکیو سمیت علماء، طلباء، صحافی اور عوام نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ امین فاروقی، فائر اسٹون نیوز، چھٹا سن۔